ایک دفعہ کا ذکر ہے، پہاڑیوں اور سرگوشیوں کی ندیوں کے درمیان واقع ایک پرانے گاؤں میں نانی ولو نامی ایک عقلمند بوڑھی عورت رہتی تھی۔ وہ اپنی نرم مسکراہٹ، ٹمٹماتی آنکھوں اور اس حکمت کے لیے دور دور تک مشہور تھی جو کبھی نہ ختم ہونے والی ندی کی طرح اس سے بہہ رہی تھی۔ ہر روز گاؤں کے بچے نانی ولو کے گرد جمع ہوتے، اس کی کہانیاں سننے اور دنیا کے بارے میں اس کے وسیع علم سے سیکھنے کے لیے بے تاب ہوتے۔ وہ ایک بلند و بالا بلوط کے درخت کے سائے میں بیٹھتی، رنگ برنگے جنگلی پھولوں سے گھری ہوتی اور جوانوں کو بہادری، رحمدلی اور قدرت کے عجائبات کی داستانیں سناتی۔ ایک دھوپ والی دوپہر جب پرندے میٹھی دھنیں گا رہے تھے اور ہوا کا جھونکا پتوں سے رقص کر رہا تھا، بچوں کا ایک گروپ متجسس تاثرات کے ساتھ نانی ولو کے پاس پہنچا۔ انہوں نے قریبی جنگل میں چھپے ایک پراسرار مخلوق کی سرگوشیوں کی آوازیں سنی تھیں، ایک ایسی خوفناک مخلوق کہ بہادروں میں سے بہادر بھی اس کے قریب جانے کی ہمت نہیں کر پاتے تھے۔ نانی ولو نے ان کی کہانی غور سے سنی، اس کی آنکھیں تجسس سے چمک رہی تھیں۔ ایک ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ اس نے انہیں ایک کہانی سنانی شروع کی، ایک طاقتور ڈریگن کی کہانی جو ایک بار اسی جنگل میں گھومتا تھا، جو اس کے راستے کو پار کرنے والے تمام لوگوں سے ڈرتا تھا۔ لیکن جیسے ہی نانی ولو نے اپنی کہانی بیان کی، اس نے ہمت، ہمدردی اور سمجھ بوجھ کے اس باغ کو بنا۔ اس نے بچوں کو سکھایا کہ بعض اوقات جن چیزوں سے ہم سب سے زیادہ ڈرتے ہیں وہ صرف غلط سمجھی جاتی ہیں، اور یہ کہ مہربانی اور ہمدردی میں یہ طاقت ہوتی ہے کہ وہ سخت ترین دشمنوں کو بھی دوستوں میں تبدیل کر سکے۔ گرینی ولو کے الفاظ سے متاثر ہو کر بچے جنگل میں ایک عظیم مہم جوئی کے لیے نکلے۔ ان کے دل بہادری اور امید سے بھرے ہوئے تھے، اور جب بالآخر ان کا سامنا پراسرار مخلوق سے ہوا، چمکتی ہوئی چاندی کی کھال کے ساتھ ایک نرم ہرن، انہیں احساس ہوا کہ انہوں نے جو کہانیاں سنی ہیں وہ خوف اور تخیل سے پھیلی کہانیوں کے سوا کچھ نہیں تھیں۔ اس دن سے بچے نانی ولو کے پاس واپس آ گئے، دنیا اور اس میں رہنے والی مخلوقات کے بارے میں مزید جاننے کے لیے بے چین تھے۔ اور اگرچہ اس کے بعد کئی سال گزر چکے ہیں، نانی ولو کی یاد اور اس کی لازوال حکمت آنے والی نسلوں کو متاثر کرتی رہتی ہے، کیونکہ ہر سننے والے بچے کے دل میں اس کی کہانیاں اس طرح زندہ رہتی ہیں جیسے ہوا میں سرگوشیاں۔